ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. پنڈی گیٹ میں پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما ملک عامر علی خان نے حلقہ این اے 56 سے سردار سلیم حیدر اور حلقہ پی پی 4 پنڈی گیٹ سے چودھری شیر علی خان کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے. پیپلز پارٹی کا دیرینہ کارکن اور نظریاتی رکن ہونے کی وجہ سے سلیم حیدر کی حمایت میرا فرض ہے, جبکہ حلقہ پی پی 4 سے نون لیگ کے امیدوار چودھری شیر علی میرے خاندانی بزرگ ہیں, اس لیے اپنے برادری اور دوستوں سمیت ان کی حمایت کروں گا. بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں پیپلز پارٹی تاریخی کامیابی حاصل کرے گی.